السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین، آئی پلس ٹی وی کے ہمارے پروگرام میں ہم جس سبجیکٹ کو آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں، جن، جادو، نظر بد اور شیطان کا مس کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، اس میں کئی نشستوں میں آپ نے سنا ہے، جن جادو کے علاج بھی ہم بتائے ہیں، بات او سی ڈی وغیرہ کی بھی ہم نے بتائے تھے، اور پچھلی نشست میں سوال جواب جو ناظرین کی طرف سے آئے تھے اس میں دوسرا جو مسئلہ ہم بیان کر رہے تھے کہ لوگ نمازوں کی پابندی نہیں کرتے ہوئے رقیہ شرعیہ پر ہی بھروسہ کیے ہوئے ہیں، سن رہے یا پڑھ رہے، تو ایسوں کا یہ جو معاملہ ہے علاج کئی سالوں سے چل رہا ہے اور علاج نہیں ہو رہا، تو یہ سبجیکٹ پہ پھر سے ایک مرتبہ ہم کہہ دیں، نماز کی پابندی ہو رہی ہے تب تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا، نماز اور اذکار کی پابندی کے بعد رقیہ شرعیہ سن رہے پڑھ رہے تب انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا. نماز میں شفا ہے، نماز سکون پہنچائے گی، نماز اللہ رب العالمین کے قریب کرتی ہے بندے کو، تکلیف انشاءاللہ کٹے گی نماز آپ اگر پابندی سے پڑھیں گے تو. کچھ لوگ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیے، ہم رقیہ شرعیہ کے تعلق سے سوال کیے کہ 10 سال سے علاج کر رہے لیکن علاج نہیں ہو رہا، تو میں نے ایک مسئلہ سمجھایا کہ جو ہے نماز نہیں ہو رہی ہوگی، اذکار نہیں ہو رہے ہوں گے، صرف رقیہ پر ہی جو ہے بس ٹیک لگائے ہوئے ہیں. تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں، رقیہ بھی یا سن رہے، رقیہ پڑھ رہے، نماز کی بھی پابندی ہو رہی ہے، اذکار کی بھی پابندی ہو رہی ہے، اس کے باوجود یہ مسئلہ ہے. تو سمجھ لیجئے کہ اللہ رب العالمین کی مرضی ہے کہ اللہ رب العالمین جب شفا دینا چاہتے ہیں تبھی شفا ملے گی. دلیل، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن نازل ہوا. قرآن میں پچھلے نبیوں کے تعلق سے جو ذکر اللہ نے کیا، ایوب علیہ السلام کے تعلق سے اللہ نے قرآن میں سورہ صاد، سورہ نمبر 38 آیت نمبر 41 میں جو کہا کہ ایوب علیہ السلام نے اللہ سے کہا تھا، ربہ انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، اے میرے رب، مجھے شیطان نے چھو کر رنج و غم میں ڈالا ہے. تو اس آیت کی تفسیر جب آپ دیکھیں، 18 سال بیمار رہے ایوب علیہ السلام، جذام کی بیماری ہوئی تھی، کوڑ کی بیماری جسے ہم کہتے ہیں عام زبان میں، انگلش میں لیپرسی. تو جب ایک نبی کو اللہ رب العالمین کئی سال آزمائش میں رکھ کر شفا دے سکتے ہیں، تو پھر ہم تو امتی ہیں آخری نبی کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. اللہ کی مرضی ہے، بس ہم کو اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط کرنا ہے. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جو ہے اتنے سالوں سے پڑھ رہے ہیں قرآن اور دعائیں اور پھر سن رہے رقیہ لیکن کچھ نہیں ہو رہا ہے، ایسا نہیں کہنا چاہیے. اللہ کی کیا مرضی ہے اللہ جانتے ہیں، میں تو عمل کر رہا ہوں لیکن شفا جو ہے ابھی پورے طریقے سے نہیں ملی، کچھ راحت مل جاتی، ایسا کہنا چاہیے. اللہ رب العالمین راضی ہوں گے آپ کیسے کلمات سے انشاءاللہ. کہنا یہ چاہیے کہ اے میرے رب، آپ کی آزمائش میں میں کھڑا نہیں اتر سکتا، میرے اللہ ہمارے اوپر سے آزمائش کو ہٹا دیجئے اور ہم پر رحم کیجئے. یا اللہ، اگر ہمارے گناہوں کے سبب یہ تکلیف ہے تو یا اللہ ہم معافی چاہتے ہیں، یا اللہ ہم جتنا ہو سکے آپ کو راضی کرنے کا کام کریں گے ہماری موت تک، یا اللہ آپ توفیق دیجئے، یا اللہ گناہوں کے قریب نہیں جائیں گے، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے اور ہم پر سے تکلیف ہٹائیے،
ایسے کلمات کہیے انشاءاللہ، اے اللہ، اے اللہ، شفا دینے والے شافی اللہ، آپ کے نبی ایوب علیہ السلام کو شفا دیے، بڑی بیماری میں تھے اور آپ نے وہ بیماری کو ختم کر کے ان کو شفا دیے، دائمی شفا دیا اللہ. اے اللہ، آپ نے آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شفا دیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا. یا اللہ، ہم وہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. یا اللہ، ہم آپ کو آپ کے ناموں کا وسیلہ دیتے ہیں، آپ ہم پر رحم کر دیجئے. ہماری بیماری ہم سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں، ہم کتنے دنوں سے تکلیف میں، آپ سب کچھ ہمارے بارے میں جانتے ہیں. اللہ، آپ رحم کر دیجئے. اللہ، اللہ سے بندہ ایسے کلمات بولے انشاءاللہ، پھر پابندی سے عمل کرنے والا بن جائے، عمل صالح جو ہے انشاءاللہ کرم ہوگا. اگر کوئی بخیل آدمی ہے تو ان کے لیے کہہ دوں کہ بخیلی اپنے اندر سے نکال دیجئے. بخیلی اچھی بات نہیں ہے ہمارے اندر رکھنا. الغنا غنا النفس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دعوا مرضاکم بالصدقہ. حقیقی مالداری دل کی مالداری ہے، تو اپنے مال کو اللہ کی رضا کے لیے صدقہ دے کر اپنے مرض کو دور کرو، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیسی بھی بیماری ہو، صدقہ دیجیے اللہ کی رضا کے لیے، اور اللہ سے شفا کی امید کے ساتھ دیجیے. اللہ رب العالمین انشاءاللہ شفا ضرور دیں گے. کتنی بھی بڑی بیماری ہو، کتنے بھی عرصے سے ہو، وہ بیماری ختم ہو سکتی ہے انشاءاللہ. آپ نمازوں کی پابندی کے ساتھ صدقہ بھی دیتے رہیے، اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کی تکلیف کو دور کریں گے. اور میں تین آیتیں پڑھنے کے لیے کہوں گا ایسے مریضوں کو جو کئی عرصے سے علاج کر رہے ہیں، بول رہے ہیں، لیکن علاج نہیں ہو رہا ہے. تین آیتیں اپنی زبان پہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے لیٹے ہوئے پڑھتے رہیں. سورہ آل عمران آیت نمبر 26، اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اور سورہ آل عمران آیت نمبر 54 پڑھیے، ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. اور سورہ زمر آیت نمبر 62، یہ تین آیتیں پڑھتے رہے. آیت نمبر 62 سورہ زمر، اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل. جتنا ہو سکے ان تین آیتوں کا ورد کرتے رہیے، اللہ رب العالمین کا فضل ہوگا، اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا انشاءاللہ. ناظرین کی طرف سے دوسرا سوال یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت جتنی زیادہ کر رہے ہیں یا جتنا زیادہ قرآن سن رہے ہیں طبیعت اتنی خراب ہو رہی ہے. میں کہوں کہ قرآن الحق ہے، اللہ کا کلام ہے، اور اللہ رب العالمین نے قرآن میں سورہ سجدہ میں سورہ نمبر 32 میں فرما دیا ہے کہ ولیکن حق القول منی، اللہ کے جو قول ہے یہ بالکل حق ہے. ایمان والوں کے لیے قرآن میں شفا اور رحمت اللہ نے نازل کیا ہے، ایمان والوں کو قرآن سے تکلیف نہیں پہنچے گی انشاءاللہ. اگر کسی پیشنٹ کے جسم کے اندر جن شیطان مسلط ہے، انتقامی طور پر یا عاشقی کے طور پر یا جادوئی طور پر، جادو کر کے مسلط کیا گیا ہو، وہ جن شیطان اس انسانی جسم میں جو ہے اس کو تکلیف ہو رہی ہے قرآن کی قرآت سننے سے یا پیشنٹ کے قرآن تلاوت کرنے سے، اور چونکہ پیشنٹ کے جسم کے اندر ہے وہ جن شیطان، اس لیے پیشنٹ اپنے آپ کی کیفیت میں بہت زیادہ تبدیلی محسوس کر رہا ہے اور زیادہ طبیعت خراب ہو رہی ہے ایسا محسوس کر رہا ہے. ایمان والوں کو قرآن سے تکلیف نہیں پہنچتی، ایمان والوں کو قرآن سے ہدایت ملتی ہے، تقوی میں اضافہ ہوتا ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، شفا ملتی ہے، رحمت ملتی ہے، ہدایت ملتی ہے. جو اندر ظالم جن شیطان ہے اس کو تکلیف ہو رہی ہے قرآن سے، اس وجہ سے پیشنٹ کی کیفیت بدل رہی ہے اور زیادہ خراب ہو رہی ہے. تو سمجھ لیجئے کہ جتنا زیادہ اور قرآن سنیں گے اندر جن شیطان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہوگی، انشاءاللہ نکل کے بھاگ بھی سکتا ہے ویسے ہی ظلم کی حالت میں تکلیف نہیں برداشت کر کے قرآن سے، یا نہیں تو اسلام قبول کر کے بھی جا سکتا ہے وہ جن شیطان انشاءاللہ. تو یہ سمجھ لیجئے
آپ کے سوال کا جواب ہے کہ قرآن سے تلاوت کرنے سے یا قرآن سننے سے جو طبیعت خراب ہو رہی ہے وہ ایمان والوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جن شیطان کو طبیعت میں بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے جن شیطان کی اس وجہ سے وہ پیشن محسوس کر رہا ہے اور روک دینا نہیں چاہیے. کچھ لوگ روک دیتے ہیں, بہت زیادہ طبیعت بگڑ رہی نا, اب روک دو, رقیہ روک دو. آڈیو اگر سن رہے ہیں یا کوئی معالج پڑھ رہے ہیں تو بس معالج کو روک دیا جاتا ہے پڑھنے سے, یا خود پیشنٹ کے گھر والے رقیہ کر رہے ہیں تو روک دیا جاتا ہے پڑھنے سے, یا خود پیشنٹ اگر تلاوت کرنے بیٹھا ہے اور طبیعت بگڑ رہی تو تلاوت کرنے سے رک جاتے ہیں. رکنا نہیں چاہیے. وہ جن شیطان کی طبیعت جب اندر بگڑ رہی ہے تو پیشنٹ کے جسم پر وہ کیفیت ظاہر ہو رہی ہے اور پیشنٹ کی طبیعت زیادہ بگڑ رہی ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے, دکھ رہا ہے. روکنا نہیں, اور زیادہ پڑھنا چاہیے قرآن کو, تو اس کو اور زیادہ تکلیف ہوگی, انشاءاللہ تکلیف ہوگی. اب جب زبان پہ ظاہر ہو کے پکارنے لگے گا بس کرو, بند کرو, تکلیف ہو رہی وغیرہ, تب پیشنٹ کے گھر والے جو ہے اس جن سے یہ بولیں, اللہ کے قرآن سے جب تجھے اتنی تکلیف ہو رہی ہے تو سن اللہ کی جہنم میں کیا حشر ہوگا تیرا, چھوڑ دے ظلم, چھوڑ دے یہ کفر, اللہ سے ڈر, اللہ نے تم جناتوں کو اور ہم انسانوں کو پیدا کیا ہے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے, تو یہ جو ظلم کر رہا ہے جن شیطان بن کر, تو جن مومن بن جا, ظلم کرنے والا نہ بن بلکہ ایمان والا جن بن کے جا اللہ کی عبادت کر, ایسا کہنا چاہیے. یہ الفاظ پر جن شیطان اگر ہو سکتا ہے اسلام قبول کر لے تو کر لے, اور اگر نہیں قبول کرتا تو ضد والی باتیں کرے گا, نہیں میں نہیں چھوڑ کر جاؤں گا وغیرہ, تو ٹھیک ہے رہ جا, اپنی ضد میں رہ رہا ہے تو تجھے قرآن سے جو تکلیف ہو رہی ہے اور زیادہ تکلیف ہوگی. ہم تو قرآن سنانا نہیں روکیں گے, پیشنٹ کو اتنا قرآن سنائیں گے اور اتنا پڑھنے کے لیے دیں گے قرآن کی آیتیں کہ تو اندر مر جائے گا انشاءاللہ, یہ بولیں گے اور ڈر جائے گا انشاءاللہ, پھر آسانی سے علاج ہو سکتا ہے. ناظرین کی طرف سے تیسرا سوال یہ ہے, کسی بھائی نے لکھا ہے کہ نیا نیا گھر ابھی خریدا ہوں اور اپنے پرانے گھر سے منتقل ہوا ہوں, 8 روز ہوئے ہیں اور بیوی کی, بچوں کی, اور وہ خود اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں بھی بیمار ہوا ہوں, بیوی بچوں کے ساتھ وہ خود بیمار ہیں, 8 ہی دن ہوئے ہیں نئے گھر میں منتقل ہو, تو اس کا مطلب کیا, وہ نئے گھر میں داخل ہونے سے پہلے کیفیت اچھی تھی اور نئے گھر میں داخل ہو گئے تو طبیعت میں خرابی آ گئی, تو گھر میں کچھ ہے کیا, گھر میں کوئی جن شیطان ہے کیا, ایسا ذہن جاتا ہے. بات یہ ہے جن شیطان اگر ہے بھی, جن شیطان اگر ہے بھی اس گھر میں تو جی ہاں ہو سکتا ہے کہ مس کیا ہو, مس کیا ہو تو تکلیف ہو رہی ہے. ناظرین یہ بات سمجھ لیں کہ جن شیطان کے مس کرنے سے تکلیف ہوتی, ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں بتائے تھے, گھر چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے, اس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا چاہیے, صحیح مسلم حدیث نمبر 780 پر عمل کرتے ہوئے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو روایت کی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں. لہٰذا سورہ بقرہ کی تلاوت خود گھر والے کریں اور پھر باواز بلند سپیکرز میں لگائیں سورہ بقرہ کا آڈیو, انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا. اگر ہے اس گھر میں جن شیطان تو چلے جائیں گے, اور آپ کو جو ان کے مس کرنے کی وجہ سے تکلیف ہوئی ہے وہ تکلیف کٹ سکتی ہے قرآن کو سننے سے انشاءاللہ. اور پھر ہم نے پچھلے ایپیسوڈز میں جو بتائے تھے, بیر کے پتے سے نہانے والا عمل, بیر کا پتہ پیس کر پانی میں ڈال کر اس کو بوائل کر کے نہا لیجئے اور پھر قرآن سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, اخلاص, فلق, ناس جو ہے پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پانی جو ہے تیلیوں پہ لے کر مل لیجئے جسم پر, یہ انشاءاللہ علاج ہے. تو سمجھ لیں کہ گھر چھوڑ کر نہیں جانا ہے, گھر میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنا ہے, کرم اللہ کا ہوگا انشاءاللہ. بات چل رہی تھی کہ ناظرین کی طرف سے جو سوالات آئے ہیں جن جادو اور اس کے علاج کے سبجیکٹ پر, تو ہم جواب دے رہے ہیں. تیسرے سوال کا جواب ہم نے دیے ہیں کہ گھر خالی کر کے نہ جائیں, نیا گھر ہے آپ اس میں رہیں اور قرآن کی تلاوت کرتے رہیں, خصوصیت کے ساتھ سورہ بقرہ جو ہے پڑھیں گھر میں گھر والے, اور آڈیو بھی لگائیں, انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا, جن شیاطین اگر وہاں پر ہے تو نکل کر چلے جائیں گے انشاءاللہ. چوتھا سوال ہم لے لیتے ہیں, اگر کسی پہ جادو ہوا اور وہ انتقال کر گئے, اب کیسے پتہ کریں کہ ان کے اوپر کس نے جادو کیا تھا؟ سوال, کیوں پتا کرنا ہے کس نے جادو کیا تھا؟ کسی پر جادو کیا گیا تھا اور اس تکلیف میں وہ انتقال کر گئے, تو اب آپ کیوں پتا کرنا چاہتے ہیں کہ کس نے جادو کیا تھا, وجہ کیا ہے, انتقام لینا چاہتے ہیں؟ غلطی ہے یہ,
اگر کوئی انتقام نہیں لینا بھی چاہتے ہیں, بس معلوم کر کے خاموش ہو جانا چاہتے ہیں اور پھر ان سے رشتہ داری دور کر لینا چاہتے ہیں اگر رشتہ دار ہے, یا دوست ہے تو دوستی ختم کر لینا چاہتے ہیں, یا پڑوسی ہے تو پھر اس سے دوری اختیار کرنا چاہتے ہیں, یہ سب چیزیں ہیں. جو چیز ظاہر نہیں ہوئی ہے آپ پر اس کی طرف نہ پڑیے. اللہ رب العالمین کا وہ بندہ جس کسی نے کسی پر جادو کیا ہے وہ توبہ کر کے مرے گا تو اللہ رب العالمین جو اس کو عذاب دینا ہے قیامت میں وہ دیں گے, آخرت میں اس کو جواب دینا ہے اس کے کرتوتوں کا, اور وہ جو عذاب اللہ کو دینا ہے اللہ دیں گے. سب سے پہلی بات اس سوال میں یہ ہے, میرا یہ سوال ہے اس بندے سے کہ آپ کو کیسے معلوم کہ کسی کا انتقال ہوا ہے تو جادو سے ہوا ہے, کیسے معلوم؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا, صحیح بخاری حدیث نمبر 5763, عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات بہت زیادہ دعا کیے سو گئے, پھر اٹھے تو عائشہ رضی اللہ عنہ سے بیان کیے کہ اے عائشہ, اللہ سے میں جس چیز کے بارے میں جاننا چاہتا تھا اللہ نے اس بات کی مجھے خبر کر دی ہے. دو فرشتے آئے, آ کر مجھے بتا کر گئے کہ ایک فرشتہ سوال کر رہا ہے دوسرے فرشتے سے اور دوسرا فرشتہ جواب دے رہا ہے اس کے سوال کا. فرشتہ سوال کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہوا, دوسرا فرشتہ جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا. سوال کیا کس نے کیا, جواب دیا کہ جو ہے لبید بن عاصم نے کیا. پھر اس نے سوال کیا کیا چیزیں لے کر جادو کیا, تو اس نے کہا کہ سر کے بال اور کنگھی لے کر جادو کیا. پھر فرشتے نے سوال کیا کہ یہ چیزوں کو رکھا کہاں پر ہے جادو کر کے, تو جواب دیا دوسرے فرشتے نے ذروان نام کا جو کنواں ہے بنو زریق کے کھجور کے باغیچے میں اس میں دفنا ہے, اس میں رکھ دیا ہے. فرشتے چلے گئے, نبی اٹھے, عائشہ رضی اللہ عنہ کو یہ بیان کیے, پھر گئے اور جا کے پھر اس کنویں سے جو چیزیں ملی نکالے, اور پھر اللہ کے پاس سے جبریل علیہ السلام آ گئے سورہ فلق اور سورہ ناس لے کر, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر ان چیزوں کو زائل کر دیے, وہ جادوئی جو چیزیں تھیں. تو یہ سبق ملا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا, اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ جس تکلیف میں وہ تھے وہ جادو کے وجہ سے بول کر, اور جب علم ہوا تو فرشتے آ کر بول کر گئے تب علم ہوا. تو جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم, فرشتوں کے بول کر جانے کے بعد معلوم ہوا کہ فلاں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا ہے یہودی لبید بن عاصم نے, تو آج ہم امتیوں کو کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ یہ جو ڈھونگی بابا لوگ ہوتے ہیں بے وقوف بناتے ہیں لوگوں کو پیسے لوٹنے کے لیے, اور بڑے بزرگ بنے بیٹھے ہیں. اللہ رب العالمین کے ان بندوں کو ڈرنا چاہیے, یہ جو کرتوت کر رہے ہیں توبہ نہیں کر کے مریں گے تو جہنم میں جائیں گے, اور جو عوام ان کے پاس جا رہے ہیں یہ بھی جو ہے گمراہی میں ہیں. اللہ سے ڈریے میرے بہن بھائیو, اللہ سے ڈریے ایمان والو, اے مسلمانو اللہ سے ڈریے. آج اگر کوئی غیب بتانے کا دعویٰ کر رہا ہے تو وہ بندہ جھوٹا ہے. علم نجوم والے جو ہوتے ہیں, جو کاہن لوگ ہوتے ہیں وہ ایسی حرکت کرتے ہیں, اور ایسوں کے پاس جانا بھی نہیں چاہیے, اور ایسوں کی بات کو سچا مان لیں گے تو اللہ کے نبی پر نازل کردہ شریعت سے کفر کرنے کا گناہ کر رہا ہے وہ بندہ جو ایسے کاہنوں کی بات کو مانتا ہے. کون بتائے گا آپ کو کہ جو ہے جادو فلاں نے کیا ہے؟ کوئی نہیں بتا سکتا. اللہ رب العالمین اگر خواب کے ذریعے سے کچھ خبر کرنا چاہے تو وہ اور بات ہے. لہٰذا ایسے مسئلوں میں نہ جائیے. کسی کا انتقال ہو گیا ہے اور ہم کو معلوم بھی نہیں کہ جادو کے سبب ہوا ہے, اگر انتقال سے پہلے کسی راقی کے پاس گئے رقیہ کرائے اور معلوم ہو گیا کہ جی ہاں یہ جادو کے سمٹمس ہے, جادو کے سبب یہ بیمار ہوئے ہیں اور اسی تکلیف میں انتقال کر گئے, تو ٹھیک ہے جادو کے سمٹمس تو ظاہر ہو گئے, لیکن کس نے کیا یہ بات نہیں معلوم ہوا راقی کے پاس بھی. صحیح عقیدے والا جو ہے, صحیح عمل والا جو ہے راقی رقیہ کرنے والا, اس کے سامنے بھی جو ہے مسئلہ ظاہر نہیں ہوا کہ کس نے جادو کیا. خاموش رہیے, انتقال ہو گیا اس بندے کے لیے مغفرت کی دعا کیجئے, اور بس اللہ رب العالمین سے اپنے دل کا تعلق جوڑیے, اور اللہ رب العالمین کی عبادت میں اور اذکار میں رہیے تاکہ آپ جو ہے محفوظ رہیں بلاؤں سے, آفتوں سے, جن شیطان جادو سے. نہ پتہ لگانے کی کوشش کریے کہ کس نے جادو کیا ہے, کیسے معلوم کیا جائے, نہ معلوم کیجئے, بس اللہ اللہ کریے, اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا. جس نے کیا ہے توبہ نہیں کر کے مرے گا تو اللہ جو اس کو دینا ہے سزا قیامت میں وہ دیں گے. ایک سوال اور ہے, حمزاد کے بارے میں وضاحت کیجئے. حمزاد, پچھلے ایپیسوڈز میں آپ اگر جن کے بارے میں سنے ہوں گے جو ہم نے بیان کیے تھے, جن کا جب سبجیکٹ ہم بیان کیے تو اس میں ہم نے
قرینہ من الجن والی حدیث سنائے تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. صحیح مسلم حدیث نمبر 2814. صحیح مسلم حدیث نمبر 2814. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے قد وکل اللہ قرینہ من الجن، یقیناً موکل کر رکھا ہے اللہ نے تمہارے ساتھ ایک جن. وَإِيَّاكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ، صحابہ پوچھے کیا آپ کے ساتھ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ وَإِيَّايَ، ہاں میرے ساتھ بھی ہے، کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور پھر کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ نے میری مدد کیا ہے اس پر، اور وہ اسلام قبول کر چکا، اور وہ قرین جن مجھے وسوسہ نہیں کرتا ہے برائی کی طرف. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شان تھی. ہم امتیوں میں قرین جن ہیں، وہ وسوسہ ڈالنے کا کام کرتا ہے، برائی کی طرف ہمیں رغبت دلاتا ہے. یہ حمزاد ہے، اسے ہم اپنی زبان میں حمزاد کہتے ہیں، عربی میں قرینہ من الجن، جنوں میں سے آپ کا ایک ساتھی. ہر انسان میں ہو سکتا ہے، عورت میں عورت، مرد میں مرد. یہ طاقتور ہوتا ہے ان کاموں سے جو کام شیطان کو خوش کرنے والے ہیں، لہٰذا ہمیں شیطان کو خوش کرنے والے کام نہیں کرنا چاہیے. اللہ کو راضی کرنے والے کام ہم کریں گے تو ہمارے اندر جو حمزات جن شیطان جو قرینہ من الجن ہے وہ کمزور رہے گا، ہم کو وسوسہ زیادہ نہیں ڈالے گا، اور ہم جو ہے نماز میں بھی کھڑے ہیں تو انشاءاللہ زیادہ وسوسے نہیں آئیں گے، اور ہم برائی کی طرف نہیں بڑھیں گے، گمراہی کی طرف نہیں بڑھیں گے انشاءاللہ، اگر ہم اس کو کمزور کریں گے. تو کمزور کرنا ہے، قرآن کی تلاوت کریے. اللہ نے کہا سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 2، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. اللہ کے قرآن کی آیتوں کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کریں گے ہم تو ایمان میں زیادتی ہوگی، اللہ نے کہا. تو انشاءاللہ جب ایمان میں ہماری زیادتی ہوگی تو حمزاد جو ہمارے اندر ہے وہ کمزور ہوگا، اور انشاءاللہ جو ہے وہ ہم پر حاوی نہیں رہے گا. اور حمزاد کسی کا، کسی کے جسم پہ مسلط ہوا ہے، ایسے بھی کیفیت لے کر پیشنٹس پہنچے ہیں رقیہ کرانے کے لیے ہمارے پاس. یعنی حمزاد ایک قرینہ من الجن، کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جنوں میں سے تمہارے ساتھ ایک ساتھی. تو وہ جن ہی ہے، جیسے ابلیس کی اولاد جنات ہے، ویسے قرین جو ہے یہ ہمارے ساتھ رہنے والا یہ بھی جن ہی ہے. انسان کا جب انتقال ہوتا ہے، نیچرل ڈیتھ جب آتی ہے، تو نیچرل ڈیتھ والے انسان کے اندر جو قرین ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے ایسے ہی. لیکن جو ایکسیڈنٹل ڈیتھ ہوتی ہے انسان کی، وہ قرین وہاں سے بھاگ جاتا ہے، یہ قرین ہی نے ظاہر ہو کر کسی انسانی جسم پہ بولا ہے. جیسے ایک پیشنٹ پر رقیہ کر رہے ہیں، ظاہر ہوا، بول رہا ہے کہ میں فلاں ہوں، اور فلاں جگہ میرا مرڈر کر دیا گیا تھا، یا فلاں جگہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، اور پھر میں جو ہے بھاگ گیا تھا وہاں پر سے، وہ منظر نہیں دیکھ سکا میں، اور پھر میں جو ہے کسی قبرستان میں چلے گیا، کسی جھاڑ پہ اپنا بسیرا کر لیا وغیرہ، ایسا کہتا ہے. ایسے واقعات آئے ہیں، اور پھر یہ وہاں سے گزر رہا تھا تو میں اس کے جسم کے اندر داخل ہو گیا. تو وہ جن ہے، جیسے ایک کوئی جن، ابلیس کی اولاد، شیطان جن داخل ہوا کسی انسانی جسم میں، تو یہ کسی انسانی جسم میں جو پہلے سے اللہ نے موکل کر رکھا ہے جن شیطان، وہ بھی جو ہے ایکسیڈنٹل ڈیتھ پر کسی انسان کے جسم کا قرین نکل کے بھاگا، تو وہ جنوں جیسا جن وہ داخل ہوا ہے کسی پر. تو پہلے سے جو کسی انسان کے اندر ہے سو اس کا خود کا قرین جن وہ تو ہے، لیکن ایک ایکسٹرا جن کو اگر داخل ہو گیا تو وہ باہر کا کوئی جن داخل ہوا، جیسے یہ کسی کا حمزاد جن بھی داخل ہو گیا اور تکلیف دینے کا کام کر رہا ہے وغیرہ. تو اس کو جو ہے کاؤنسلنگ کی جاتی ہے اس کی، کہ اللہ سے ڈر اور نکل کے جا، اللہ کی جہنم ہولناک ہے، تم جنات کے لیے بھی ہے. اور اگر یہ قرین کے بارے میں آپ سمجھ لیں، سورہ قاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر غالباً 27 ہے، اللہ رب العالمین نے قرین کا ذکر سورہ قاف میں 2 مرتبہ کیا ہے. تو اس میں جو پہلی مرتبہ قرین کا ذکر ہے وہ ہمارے ساتھ جو فرشتہ قرین ہے اس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا، اور آیت نمبر غالباً جو 27 ہے، قال قرینہ ربنا ما اطغیتہ ولکن کان فی ضلال بعید. یہ آیت نمبر 27 میں جو سورہ قاف کی قرین کا ذکر ہے، یہ وہی جن قرین کا ذکر ہے. تو ہم کو یہ آیت بھی اسے سمجھانا ہے، اور اللہ رب العالمین کے جہنم سے اسے ڈرانا ہے، نکل کے جا، اللہ رب العالمین کی ذات پر ایمان لا، اللہ کے صفات پر ایمان لا، اور اللہ کے لیے عبادات کر اور نکل کے جا، اللہ سے ڈر.
اس کو یہ کہنا ہے اور وہ بھی نکل کے جائے گا انشاءاللہ. تو حمزہ جن جیسا ہے وہ کسی میں بھی اگر داخل ہوا ہے تو ہو بھی سکتا ہے. حمزاد نہیں داخل ہوتا ہے کہہ کر کچھ لوگ کہتے ہیں, لیکن تجربے میں یہ بات آئی ہے اور میں نے ایک کتاب بھی پڑھا ہے, جن, شیطان, حمزاد اور انسان ایسے, تو اس کے اندر یہ چیز میں نے پڑھا ہوں اور الحمدللہ صحیح العقیدہ عالم دین کی کتاب سے میں نے یہ پڑھا اور میرے تجربے میں کئی ایسے پیشنٹس آئے ہیں. تو ہم حمزاد جن ہو اس کی ہم کاؤنسلنگ کرتے ہیں اور اس کو بھی اسلام سمجھا کر اس کو جانے کے لیے کہتے ہیں. ناظرین یہ سمجھ لیجئے کہ قصے کہانیاں جو لوگ بیان کرتے ہیں اس پر بھروسہ نہ کیجئے. قرآن اور حدیث سے جو بات ٹکرا جائے اس کو نہ مانیے. قرآن حدیث سے جو چیز سمجھ میں آ رہی ہے, کتاب و سنت کو اصول اور قواعد کے مطابق بھی محدثین نے جو سمجھایا ہے کچھ سبجیکٹس میں, تو سمجھنا چاہیے. استدلال وہاں سے کر کے اگر کوئی جواب دے رہا ہے تو وہ کتاب و سنت سے ٹکرانے والا جواب نہیں ہوتا ہے انشاءاللہ. اور حمزات کے تعلق سے کچھ اور ہے بات, انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں بیان کریں گے. ہماری نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے, لہٰذا ہمیں اجازت دیجئے. آئندہ نشست میں, آئندہ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ بات جاری رہے گی. تب تک کے لیے انشاءاللہ ہم آپ سے الوداع کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.